چادر لوانی ہے تو پھر تو سن روپیہ 3000 لگ گئے پتر جی چادر جڑی ہے کم سے کم 700 اتنا پڑنی ہے دیکھیں جی ہمارے جاننے والے ہیں چاچو ان کی ویلڈر کی شاپ ہے ویلڈر انہوں نے یہ رکھا ہوا ہے جتھ مرضی بیٹھ رہا سو نہیں ہلنے والی چیز اسی سعودیہ بھی رکھے ہیں سعودیہ